अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अम्मा बादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुबीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ग्रामीउल क़द्र दोस्तों, बुज़ुर्गों, बच्चों, इस्लामी रिश्ते की मुक़द्दस माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। ये मौसम, ये बहारें हज बैतुल्लाह शरीफ की चल रही है। लोग हज बैतुल्लाह के लिए रवाना हो रहे हैं। मैं मालिक हकीकी से दुआ करता हूँ, अल्लाह की बारगाह में दुआ करता हूँ, मौला सबके हज को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और सबके दर्जात को बुलंद फरमाए। दौलत होना कोई बड़ी बात नहीं है, माल का होना कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी बारगाह में किसे बुला रहा है, अपने घर की ज़ियारत किसे करा रहा है। सबसे बड़ी बात यह है। वरना तो दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने मालो दौलत से नवाजा है, मालो दौलत का अंबार जिसके पास मौजूद है, लेकिन वो फिर भी खाने काबा का तवाफ करने से महरूम है, हज बैतुल्लाह करने से महरूम है। वजह उसकी ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब जिसको चाहता है अपने दर की, अपने घर की ज़ियारत कराता है। तभी तो किसी शायर ने क्या ही खूब कहा है कि जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। ये बड़े कर्म के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। जिसका नसीबा चमकता है, जिसके नसीब का सितारा रोशन होता है, मुनव्वर होता है, वही हज बैतुल्लाह को तशरीफ ले जाता है, वही हज बैतुल्लाह को जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जाने वाले हाजियों का हज कबूल फरमाए और उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। हज़रत सैयदना मालिक बिन दीनार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। आप फरमाते हैं कि मैं हज करने गया। जिस साल मैं हज करने गया उस साल रश बहुत था, बहुत सारे लोग हज करने के लिए आए थे। तो मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अर्ज किया, मालिक इतने सारे लोग हज करने आए हैं, मौला क्या तूने इन सबका हज कबूल किया? हज़रत मालिक बिन दीनार ये सवाल करके अपने घर तशरीफ ले गए और सो गए। ख्वाब के जरिए से उन्हें आगाह किया गया, मालिक लाखों के हज को मैंने कबूल फरमा लिया, लाखों का हज कबूल हो गया है सिवाय एक के। मालिक वो एक कौन है जिसका हज कबूल नहीं हुआ है? जिसका हज कबूल नहीं हुआ है वो एक कौन है? तो आपको बताया गया कि उसका नाम मोहम्मद बिन हारून बल्खी है। उसका हज नहीं कबूल हुआ। हजरत मालिक बिन दीनार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बेदार होते हैं। बेदार होने के बाद आप अपने घर से, अपने हुजरे से निकलते हैं उस बंदे की तलाश में कि उसका हज कबूल क्यों नहीं हुआ। तो आप तलाश करते करते, पूछते पूछते कि बल्ख वालों का जो खैमा लगा है, बल्ख वाले कहाँ ठहरे हुए हैं। जिस तरीके से आज भी कोई हरम शरीफ, खाने काबा, बैतुल्लाह का हज करने आता है,
حج کے لیے آتا ہے تو ہر کنٹری کے لوگ، ہر ملک کے لوگ الگ الگ ان کی رہائش گاہ ہوا کرتی ہے. پاکستان والوں کی الگ ہوتی ہے، انڈیا والوں کی الگ ہوتی ہے، اور بھی ممالک سے جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں سارے لوگوں کی الگ الگ رہائش گاہ ہوا کرتی ہے. تو آپ پوچھتے پوچھتے جہاں پر بلخ کے لوگ ٹھہرے ہوئے تھے وہاں پہنچتے ہیں. پہنچنے کے بعد وہاں سے دریافت کرتے ہیں کہ ہارون بلخی آپ میں سے کون ہے اور وہ کہاں ہم کو ملیں گے. تو انہوں نے بتایا کہ ہارون بلخی پہاڑ کے پیچھے انہوں نے خیمہ لگا رکھا ہے اور بڑے متقی اور پرہیزگار ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ عبادت گزار رہا کرتے ہیں، اللہ کو یاد کیا کرتے ہیں. وہ تنہائی پسند انسان ہیں، وہ تنہا رہنا چاہتے ہیں اور تنہائی میں اللہ کی عبادت و اطاعت کیا کرتے ہیں. بہت ہی متقی و پرہیزگار بزرگ صفت آدمی ہیں، شخص ہیں. جب لوگوں نے اتنا کہا تو مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ ایسا شخص جو متقی و پرہیزگار اللہ کی یاد میں ہمہ وقت ہمہ تن گوش رہا کرتا ہے اور اس کا حج قبول نہیں ہوا. لوگوں نے کہا کہ وہ 24 سال سے مسلسل حج بیت اللہ کو آ رہا ہے، 24 سال سے مسلسل حج بیت اللہ کو آ رہا ہے اور بڑا متقی و پرہیزگار ہے. لوگوں سے پوچھنے کے بعد، دریافت کرنے کے بعد، جب حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہاڑ کے پیچھے خیمے کے پاس جاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ ہارون بلخی اپنے خیمے میں اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، نماز میں مشغول ہیں. جب سلام پھیرا ہارون بلخی نے تو آپ نے سلام کیا، جواب آیا. جواب آنے کے بعد حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ آپ ہارون بلخی ہیں، محمد بن ہارون بلخی ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا ہاں میں ہارون بلخی ہوں. تو ہارون بلخی نے کہا کیا تم مالک بن دینار ہو؟ حضرت مالک بن دینار اپنا نام سن کر چوک گئے کہ بھلا یہ بندہ مجھے کیسے جانتا ہے، یہ بندہ میرے نام کو کیسے جانتا ہے. تو ہارون بلخی نے پوچھا بھلا آپ یہاں کیسے، آپ کا آنا یہاں کیسے ہوا، آپ یہاں کیسے آئے ہیں؟ تو حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں ہم نے کہا کہ ہم بس یوں ہی ملاقات کے لیے آئے ہیں. ہارون بلخی نے کہا کہ نہیں، آپ ملاقات کے لیے نہیں آئے ہیں، آپ جس کام کے لیے آئے ہیں وہ کام پورا کریں. تو حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نہیں میں آپ سے ملاقات کی نیت سے آیا ہوں. ہارون بلخی نے کہا نہیں، آپ مجھ سے ملاقات کے لیے نہیں آئے ہیں، کہ آپ کو بھی خواب میں دکھایا گیا کہ میرا حج قبول نہیں ہوا؟ کہا یہ بات حقیقت ہے کہ تمہارا حج قبول نہیں ہوا. آخر ایسا کیوں، حج قبول کیوں نہیں ہوا؟ ہارون بلخی نے کہا 24 سال سے مسلسل میں حج بیت اللہ کو آ رہا ہوں، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہوں، خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہوں، لیکن میرا حج قبول نہیں ہوتا، حج قبول نہیں کیا جاتا. 24 سالوں سے مسلسل میں حج کے لیے آ رہا ہوں لیکن میرا حج قبول نہیں ہوتا. آخر وجہ کیا ہے، بات کیا ہے، حج قبول کیوں نہیں ہوتا، ماجرا کیا ہے؟ طواف کرتا ہوں، حجر اسود کا بوسہ لیتا ہوں، مقام ابراہیم پر نفل نماز ادا کرتا ہوں، نفل پڑھتا ہوں. جب الوداعیہ طواف کرتا ہوں تو کوئی بزرگ پیچھے سے کہتا ہے کہ بابے تیز دوڑ، اور دوڑ لگا، تیرا حج، تیری کوئی عبادت قبول نہیں ہوئی. اسی کشمکش میں، اسی اس میں ہر سال حج بیت اللہ کو آتا ہوں کہ ہو سکتا ہے میرا حج قبول ہو جائے، میری عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. لیکن 24 سال ہو گئے، ابھی تک میرا حج اللہ کی بارگاہ میں قبول نہ ہوا. حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ آخر ایسا کیوں، آخر وجہ کیا ہے؟
ہارون بلخی نے کہا کہ آپ مجھ سے نہ پوچھیں، نہیں تو آپ بھی مجھ سے ناراض ہوں گے، مجھ پر خفا ہوں گے۔ لیکن حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جب میں نے اصرار کیا تو انہوں نے بتایا کہ میں بہت امیر تھا، مال و دولت کا انبار میرے پاس موجود تھا، تمام اشیاء موجود تھی، اور اسی اشیاء کے چکر میں میں اتنا عیاش ہو گیا تھا کہ ہمیشہ نشے کی حالت میں رہا کرتا تھا، ہمیشہ شراب نویشی کیا کرتا تھا، شراب پیا کرتا تھا۔ میری ایک بوڑھی ماں تھی، رمضان کا مہینہ تھا، عصر کا وقت تھا، میں گھر میں داخل ہوا، ماں تندور پر روٹی بنا رہی تھی۔ میں نے کہا ماں روٹی دے، تو میری ماں نے کہا کہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، تو روزہ رکھتا نہیں، کم سے کم جو روزہ رکھتا ہے اس کا تو خیال کر لے، تجھے شرم آنی چاہیے۔ جب اتنی بات میری ماں نے مجھ سے کہی تو مجھ سے رہا نہ گیا، میں نے اپنی ماں کو ایک چاٹا اپنی ماں کو میں نے مارا۔ اس چاٹا مارنے کی وجہ سے میری ماں جس تندور پر روٹی بنا رہی تھی اس تندور میں جا گری، شور و غل ہو گیا، لوگ آئے، مجھے کمرے میں بند کر دیا۔ میں پھر بھی نشے کی حالت میں تھا، باہر سے شور و غل کی آواز آتی رہی لیکن میں نشے کی حالت میں تھا۔ صبح جب ظہر کا وقت ہوا، ظہر کے بعد میری آنکھ جب کھلی، جب میری بیوی میرے کمرے میں آ کر الماری سے کپڑے نکال رہی تھی، میں نے پوچھا یہ کیا ہے، کہاں جا رہی ہو؟ تو کہا میں اپنے میکے جا رہی ہوں، مجھے کسی قاتل کے ساتھ، اپنے ماں کے قاتل کے ساتھ نہیں رہنا ہے۔ کیا ماں قتل ہو گئی؟ ہاں، وہ ماں جس نے تجھے 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھا، جس نے اپنے پستان کے دودھ سے تیرے حلقوں کو تر کیا، تجھے زندگی بخشی، تجھے اتنا بڑا کیا، تو نے اس ماں کو قتل کر دیا، میں قاتل کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ کہا ماں کا جنازہ کہاں رکھا ہوا ہے؟ بیوی نے کہا ماں کو دفنا دیا گیا ہے، اور ماں کی یہ وصیت تھی کہ میرے چہرے کو بھی ہارون کو نہ دکھایا جائے، میرے چہرے کو بھی ہارون کو نہ دکھایا جائے، اس لیے لوگوں نے ماں کو دفنا دیا، جس کی وجہ سے یہی وجہ ہے کہ آج میں 24 سال سے مسلسل حج کر رہا ہوں لیکن میرا حج قبول نہیں ہو رہا ہے۔ حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے بھی اسے ایک چاٹا مارا، اور مارنے کے بعد میں نے کہا کہ تیری کوئی بھی عبادت، تیری کوئی بھی توبہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہونی چاہیے، تو کسی ایرے غیرے کا قاتل نہیں، تو اپنی ماں کا قاتل ہے، تو نے اپنے ماں کو جلا کر مار دیا، تیری کوئی بھی توبہ قبول نہیں ہونی چاہیے، تیری کوئی بھی عبادت قبول نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہہ کر حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے حجرے پر تشریف لے آئے، اپنے گھر تشریف لے آئے، رات میں سوئے تو کملی والے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے، اور لانے کے بعد کہا مالک تو نے کیوں ہارون کے ساتھ ایسا کیا؟ تو نے کیوں اسے ایسا کہا کہ تیری عبادت قبول نہیں ہونی چاہیے؟ کیوں اس کو روتا ہوا چھوڑ آیا؟ کیوں بول کر اس طریقے سے تو اس کے غم کو اور تازہ کرایا؟ حضور یہ ماں کا قاتل ہے، اپنی ماں کا قتل کیا ہے، اپنی ماں کو چاٹے مارا ہے، اور کیا نہ کہوں، اس کی عبادت نہیں قبول ہونی چاہیے۔ حضور نے فرمایا نہیں، اللہ اسی ماں کے صدقے میں، اللہ اسی ماں کی وجہ سے اس کے گناہوں کو بھی معاف فرمائے گا، اس کی تمام عبادتوں کو بھی قبول فرمائے گا۔ حضور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ میدان محشر ہوگی، اللہ رب العزت کے سامنے مقدمہ چلے گا اس کا اور اس کی ماں کا۔ ماں سے پوچھا جائے گا کہ تیرے بیٹے کے ساتھ کیا کیا جائے؟ ماں کہے گی مالک اس نے مجھے جلا کر قتل کیا ہے، جلا کر مارا ہے،
मालिक इसको सख्त से सख्त सजा दी जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों को हुक्म देगा, फरिश्तों ले जाओ इसको, सजा की तरफ ले जाओ, इसको सजा दो। हुजूर फरमाते हैं कि जब फरिश्ते इसके पैरों में जंजीर जकड़ देंगे, इसके हाथों में जंजीर जकड़ कर जहन्नम की तरफ ले जाने लगेंगे, तो हारून अपनी माँ की तरफ देखेगा, थोड़ा सा और आगे बढ़ेगा, फिर देखेगा। जब जहन्नम के करीब पहुंच जाएगा, पहुंचने के बाद अपनी माँ की तरफ देख कर कहेगा, माँ फरिश्ते मुझे जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं, मुझे जहन्नम की आग में ढकेल देंगे, धक्का दे देंगे, तेरा बेटा जलकर खाक हो जाएगा, मुझे तकलीफ दी जाएगी, मुझे सताया जाएगा, मुझे मारा जाएगा। माँ तेरे बेटे को मारा जाएगा। जब दुनिया में कोई तकलीफ होती थी, कोई परेशानी लायक होती थी, तो है माँ सबसे पहले तेरा नाम मेरी जबान पर आता था। आज ये फरिश्ते मुझे जहन्नम में ले जा रहे हैं, मुझको सख्त से सख्त सजा देंगे, आग के अंगारों में मुझे झोंक दिया जाएगा। फरिश्ते जब जहन्नम की तरफ थोड़ा सा और बढ़ेंगे, माँ की ममता जाग उठेगी, मालिक मैंने अपने बेटे को माफ कर दिया, तू भी मेरे बेटे को माफ कर दे। रब फरमाएगा कि इसने तुझे तंदूर में आग में जलाकर मारा है, तू नहीं चाहती कि ये तेरा बेटा जले। माँ कहती है, मालिक मैं तो हूँ, एक माँ ही हूँ जिसने इसको जन्म दिया, जिसने इसको पाला पोसा बड़ा किया। अब उसकी खताओं की वजह से अगर मैं भी ऐसा करूं तो माँ के दामन पर एक दाग लग जाएगा कि किसी माँ ने अपने बेटे को जहन्नम की जलती हुई आग में छोड़ दिया। हज़रात मोहतरम, ये माँ होती है। आज बहुत सारे लोग हज करने चले जाते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों का हज कबूल होता है और बहुत सारे लोगों का कबूल नहीं होता है। जिनका कबूल नहीं होता वो हजरात भी इनमें से हैं जो अपनी माँ को तकलीफ देते हैं, जो अपने बाप को तकलीफ देते हैं, जो अपने अजीज़ो अकरबा को तकलीफ देते हैं, जो अपने अजीज़ो अकरबा को सताते हैं, परेशान करते हैं। दौलत की बुनियाद पर हज तो कर लेते हैं, लेकिन उनका हज कबूल नहीं होता। अगर माँ नाराज है, बाप नाराज है, तो आप हज पे हज करते रहिए, आप हज पे हज करते रहिए, लेकिन आपका हज कबूल नहीं होगा। लिहाजा हमें और आपको चाहिए कि हम जब भी हज बैतुल्लाह को जाएं या अपनी जिंदगी गुजारने में, हमें कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि हम अपने माँ को तकलीफ दें, अपने बाप को तकलीफ दें, अपने अजीज़ो अकरबा को तकलीफ दें, अपने रिश्तेदारों अहबाब को तकलीफ दें, अपने पड़ोसियों को तकलीफ दें। हमें ऐसा बिल्कुल कतई नहीं करना चाहिए। और हज के ताल्लुक से आता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जिनका हज कबूल करता है उसको ऐसा कर देता है, पाक व साफ शफाफ कर देता है, जिस तरीके से आज कोई बच्चा पैदा हुआ, कोई बच्चा पैदा होता है, जिस तरीके से कोई बच्चा पैदा होता है उस पर कोई गुनाह नहीं होते, वो गुनाहों से उस वक्त पाक होता है, उस पर कोई गुनाह नहीं होते। ठीक उसी तरीके से जब कोई हाजी जिसका हज कबूल हो जाता है, अल्लाह कबूल कर लेता है, अल्लाह की बारगाह में हज कबूल हो जाता है, तो ठीक उसी बच्चे की तरह वो हाजी भी हो जाता है। लिहाजा जो भी हाजी हज करके हज बैतुल्लाह से, खाने काबा के तवाफ से फारिग होकर अपने घर तशरीफ लाए, तो वो अपनी जिंदगी सही तरीके से गुजारे। सूफिया कहते हैं, बुजुर्गाने दीन कहते हैं कि बंदा जब हज कर लेता है तो उसे एक नई जिंदगी मिल जाती है, उसे एक नई जिंदगी मिल जाती है। तो जो भी हजरात हज की सआदत हासिल करते हैं, उन्हें चाहिए कि जब उन्हें नई जिंदगी मिलती है तो अपनी नई जिंदगी की शुरुआत अच्छे तरीके से करें, अल्लाह की याद में, वालिदैन की खिदमत में, पड़ोसियों के हुकूक को किसी तरीके से न मारते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारें, सही तरीके से, इस्लामिक तौर तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारें। अल्लाह ने आपके हज को कबूल फरमाया और हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, मौला जितने भी लोग हज बैतुल्लाह को तशरीफ़ ला रहे हैं,
یا تشریف لا چکے ہیں، میرے مالک سب کے حج کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور ہم سارے لوگوں کو جنہوں نے حج نہیں کیا ہے اللہ رب العزت ان کو حج کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ان کے نصیبے میں حج بیت اللہ کا طواف، خانہ کعبہ کا طواف اور حج بیت اللہ ان کے نصیبے میں لکھ دے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔